अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। प्रोग्राम सजगा विद काशिफ मियो के साथ मैं हाजिर हूँ। दोस्तों आज हम बहुत ही अहम गुफ्तगू करेंगे। एक तो दोस्तों कल जो मैंने आपको स्याह और सफ़ेद कबूतर वाली बात बताई थी, तो वो जो स्याह कबूतर था वो आज एक और जगह पर भी गया था जिसका आज उसने वापस आकर बताया। वो एक बहुत ही अहम शख्सियत थी और उसने बहुत ही उसको अहम पैगाम भी दिया। तो एक तो आज आपको ये बताऊंगा मैं कि उस स्याह कबूतर ने उस शख्सियत को क्या पैगाम दिया और वो शख्सियत कौन सी थी। दूसरा उसके अलावा ये जो अब अदालती ये एक बहुत ही हंगामा खेज़ हफ्ता शुरू हुआ है जिसमें काफ़ी सारे केसेस हैं। तो इसमें अब आज इमरान खान साहब पर साइफ़र की जो है वो फ़र्द जुर्म आयद हो गई है। अब साइफ़र में इमरान खान साहब पर कितनी सज़ा होगी, क्या उन्हें सज़ाए मौत होगी, क्योंकि साइफ़र के जुर्म में सज़ाए मौत भी हो सकती है, या उन्हें उम्र कैद होगी या 2 साल तक की सज़ा होगी। हम इस पर बात करेंगे। नवाज शरीफ साहब के हवाले से, नवाज शरीफ साहब आज मरी चले गए हैं और कल उनकी वहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनकी अपीलों की समाअत भी होनी है और जो हिफाजती ज़मानत थी उनकी वो कल तक ही थी, तो उस पर भी बात होगी। तो नवाज शरीफ साहब से मरी में एक बहुत ही अहम शख्सियत की मुलाकात भी होनी है। हम इस पर भी बात करेंगे कि वो किस शख्सियत से मुलाकात होनी है। और दोस्तों कल इमरान खान साहब पर इलेक्शन कमीशन में भी तौहीन इलेक्शन कमीशन की फ़र्द जुर्म आयद होनी है। तो इसमें इमरान खान साहब को कितनी सज़ा होगी और वो कब तक इसमें रहेंगे, हम इसके ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों बाकायदा आगाज़ करने से पहले हस्बे मामूल जो हम कहते होते हैं कि जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रा सब्सक्राइब कर लें, और जिन्होंने किया हुआ है वो दोस्त वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, कमेंट भी कर दिया करें और इसे आगे भी शेयर कर दिया करें, क्योंकि आप सबके ताउन से ही इस चैनल ने आगे बढ़ना है। और मैं तो जो भी मेहनत कर रहा हूँ ज़ाहिर अपने सुनने वालों के लिए ही होती है। तो आपके सबके ताउन से ही ये चैनल कामयाब होगा इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह ज़रूर होगा, उम्मीद है हमें। जी दोस्तों, तो अब मैं बाकायदा आगाज़ करता हूँ आपसे। दोस्तों आज इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म आयद हो गई है साइफ़र वाले मामले में। तो साइफ़र का जो ये मामला है ये बहुत ही अहम भी है और बहुत पेचीदा भी है। इमरान खान साहब क्योंकि ख़ुद ही उसके ऊपर इकरार जुर्म कर चुके हैं कि साइफ़र मुझसे गुम हो गया, तो अब उस पर उनको सज़ा तो लाजमी होनी है। गवाहान ने सिर्फ ये बताना है कि कौन से गवाह ने किस तरह से उस साइफ़र को इमरान खान साहब के पास गया और इमरान खान साहब ने आया किसी को वापस दिया या नहीं दिया, क्योंकि ये मिलिट्री सेक्रेटरी जो होता है उनका या जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी है उनके थ्रू ही सारी होती है, और इसको कस्टडी में रखने का बाकायदा तरीक़ाकार है। यानी ये नहीं है कि वज़ीर आज़म के पास अगर कोई चीज़ गई तो उसको जाने का भी तरीक़ाकार होता है और उसकी वापसी का भी तरीक़ाकार होता है। इमरान खान साहब ने वो तरीक़ाकार तोड़ा, तो अब इमरान खान साहब के ऊपर सज़ा तो उन्हें होनी ही होनी है इस मामले में। अब वो कितनी होगी ये उनका जुर्म फैसला करेगा। जो ज़ाहिरी इम्कानात हैं उसमें इमरान खान साहब के ऊपर इसमें सज़ाए मौत होने के इम्कानात नहीं हैं, उनको उम्र कैद होने के इम्कानात भी नहीं हैं। क्यों नहीं है ये भी मैं आपको बताता हूँ। और उसके अलावा जो आज कल ही नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी ये जो उनका भी हफ्ता जो समाज शुरू होनी है जो हिफाजती ज़मानत वाला, तो कल वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उन्होंने अपनी जो अपीलें दायर की थी कि उनको बहाल किया जाए, वो दरख्वास्त मंजूर होगी, कल उनकी भी सुनवाई है। तो नवाज शरीफ साहब का मामला बहुत ही सादा है, जबकि इमरान खान साहब का मामला थोड़ा पेचीदा है। कल दोस्तों एक और बहुत दिलचस्प बात होगी। इमरान खान साहब तकरीबन कोई 3.25 माह से जेल में है और वो जेल से अभी तक बाहर नहीं निकले। कल का दिन इसलिए भी बहुत ख़ास है कि कल नवाज शरीफ साहब अपने केसेस में बरीयत के लिए जा रहे होंगे, जबकि इमरान खान साहब अपने केसेस में फ़र्द जुर्म लगवाने के लिए जा रहे होंगे। और इमरान खान साहब जो पहले बड़कियाँ लगाते थे वो तो आप सबके सामने ही है, लेकिन ये इसलिए अहम है कि वो इलेक्शन कमीशन वाले मामले में कल उन पर फ़र्द जुर्म आयद होनी है और नवाज शरीफ साहब के ऊपर बरीयत होनी है। नवाज शरीफ साहब ने एक और भी फैसला किया है, अहम फैसला, कि इन केसेस से बरीयत के बाद जब वो बरी हो जाएंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, तो उन्होंने एक बहुत ही अहम फैसला किया है
کہ وہ ایک اور معاملے میں عدالت میں جائیں گے. ہم اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں یہ. تو دوستو اس میں اب جو ہے کل عمران خان صاحب کے اوپر جو میں بات کر رہا تھا کہ سائفر کے اوپر ہی واپس آتے ہیں, کہ عمران خان صاحب نے سائفر صرف گم کیا ہے, لیکن عمران خان صاحب نے اس کا کوڈ نہیں چرایا, یا کوڈ ان کو, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ڈی کلاسیفائی تو نہیں ہو سکتا, تو عمران خان صاحب کے اوپر زیادہ سے زیادہ سزا والا قانون لاگو نہیں ہوگا. اگر تو کوئی بندہ اس سائفر کے کوڈ کو لیک کر دے یا کسی اور کو دے دے, وہ ہے سنگین ترین جرم, اس کی سزائے موت ہے. تو عمران خان صاحب نے صرف سائفر گم ہونے کا اقرار کیا ہے کہ جو ان کے پاس آیا تھا انہوں نے واپس نہیں دیا, تو وہ پبلش بھی ہو چکا ہے. تو عمران خان صاحب کے اوپر جو زیادہ سے زیادہ سزا اس معاملے میں ہو سکتی ہے وہ صرف 2 سال کی سزا ہوگی. اور 2 سال بھی سزا خیر کافی ہے جیل میں رہنے کے لیے, تو جیل تو 2 دن کے لیے بھی. جب آپ یہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جن کے ایک منہ سے لفظ نکالتے تھے تو ان کے اوپر عمل ہو جاتا تھا. یعنی عمران خان صاحب, آپ نے یاد ہوگا کہ جب یہ 2017 میں یا 2018 میں جب انہوں نے بیرون ملک جانا تھا سعودی عرب, تو زلفی بخاری کا نام اس پہ تھا, ECL پہ تھا. عمران خان صاحب نے کہا جی میں جہاز اس وقت تک نہیں اڑاؤں گا جب تک اس کا نام ECL سے نہیں نکلے گا. تو آنن فانن ان کے کہنے پہ زلفی بخاری کا نام ECL سے نکالا گیا اور پھر عمران خان صاحب نے جہاز میں اڑایا. تو ایک طرف تو آپ کو اس طرح کا پروٹوکول ملتا ہو کہ آپ کے منہ سے الفاظ بعد میں نکلیں, ان پر عمل پہلے ہو جائے, اور دوسری طرف آپ کو جیل میں اپنے بیٹے سے بھی بات کرنی ہو تو آپ کو بار بار عدالت سے اجازت لینی پڑے. ایک سائیکل آپ نے لینی ہو تو آپ کو عدالت سے اجازت لینی پڑے. تو یہ جو چیز ہے نا, یہ جو انسان کے اعصاب توڑتی ہے یہ چیز, تو یہ والی جو ایک بے بسی والی حالت ہے نا, یہ انسان کو بہت چبھتی بھی ہے, اور آپ کے جو ہے نا انسان کے اعصاب کے اوپر بھی اثر انداز ہوتی ہے, اور انسان اسی سے کمزور پڑتا ہے کہ کل میں کیا تھا اور آج میں کیا ہو گیا ہوں. تو خیر, تو اس لیے اب عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے نا 2 سال سے زیادہ انہیں اس معاملے میں سزا نہیں مل سکے گی. تو اور اس کے بعد اب الیکشن کمیشن کے اوپر جو ہے نا ایک معاملہ جو ہے اس میں بہت اہم چیز ہے کہ عمران خان صاحب کو الیکشن کمیشن کے اوپر جو فرد جرم عائد ہونی ہے وہ کیس بہت سادہ ہے, چھوٹا سا ہے. جو عمران خان نے بیانات دیے تھے اس میں عمران خان صاحب پہ بہت مختصر سزا ہوگی, یعنی الیکشن کمیشن ان کو کوئی 2 مہینے 4 مہینے کی سزا نہیں سنائے گا. الیکشن کمیشن ان کو گیلانی کی طرح ایک مختصر سزا سنا سکتا ہے جس پر فوراً ہی عمل درآمد بھی ہو جائے. اور اس کا اثرات کیا ہوں گے؟ اس کے اثرات یہ ہوں گے کہ عمران خان صاحب ایک بار پھر 5 سال کے لیے نااہل ہو جائیں گے, وہ پارٹی چیئرمین کا عہدہ رکھنے کے قابل بھی نہیں رہیں گے, اور تحریک انصاف کے حوالے سے وہ فیصلہ سازی میں عملی طور پر ختم ہو جائیں گے. تو یہ جو مقدمہ اس وقت شروع ہوا ہے یہ بہت اہم ہے اور بہت خاص ہے. یہ عمران خان صاحب کو اگلے الیکشن سے باہر کرنے کے لیے یہ والا مقدمہ اہم ہوگا, کیونکہ اگر سائفر میں 2 سال کی سزا ہوئی تو وہ سزا آگے چل کے کسی عدالت سے ضمانت بھی مل سکتی ہے, لیکن جس سزا پر عمل درآمد ہو جائے اس کے لیے عمران خان صاحب کی نااہلی پکی ہو جائے گی. تو دوستو یہ تو الیکشن کمیشن والے معاملے میں عمران خان صاحب مختصراً ان کو سزا ملے گی اور یہ 5 سال کے لیے نااہل ہو جائیں گے, اور پارٹی چیئرمین شپ یہ اپنے کسی قریبی عزیز کو نہیں دے سکیں گے. وہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں, یہ اپنی پارٹی چیئرمین شپ کسی اور کے پاس ہی جائے گی, جیسے اسد عمر بھی ہیں یا کوئی بھی اور شخصیت آ سکتی ہے جو پارٹی چیئرمین کا عہدہ سنبھالے گا, لیکن عمران خان کا فیملی ممبر وہ نہیں ہو سکے گا. تو دوستو اب نواز شریف صاحب کے ساتھ کل ایک بہت ہی اہم شخصیت نے ملنا ہے مری میں. وہ اہم شخصیت بہت ہی اہم ہے, اور وہ پہلے لندن میں بھی نواز شریف صاحب سے رابطے میں ہوتی تھی. جب بھی کوئی اہم معاملہ ہوتا تھا جس پہ شہباز شریف صاحب یا کوئی اور پارٹی رہنما بھی نواز شریف سے بات کرتے ہوئے جھجکتا تھا تو پھر وہ اس اہم شخصیت سے کہا جاتا تھا کہ اب آپ ہی ان سے رابطہ کریں. تو یقیناً آپ سب بہت سمجھدار ہیں, آپ ضرور جج کر لیں گے کہ اب اگلے معاملات میں الیکشن کے لیے آگے نظام چلانے کے لیے یہ ملاقاتیں ہوں گی اور آگے بھی ہوں گی.
تو کل یا پرسوں بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ جب نواز شریف صاحب مری میں ہی ہونی ہے، تو یہ والی ملاقات بہت اہم ہے۔ اور اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہمارے جو اگلے وزیر اعظم ہوں گے وہ نواز شریف صاحب ہی ہوں گے، جو کہ میں نے کل بھی بتایا تھا کہ یہ ایک نیا ریکارڈ بھی بنے گا کہ ایک عمران خان صاحب کو سزا ہوگی اور وغیرہ وغیرہ۔ دوستو اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ سیاہ کبوتر والی بات۔ تو جو سیاہ کبوتر کل گیا تھا، باقی افراد کا تو میں نے آپ کو یا اشخاص کا تو بتا دیا تھا، وہ سیاہ کبوتر اڈیالہ جیل کی طرف بھی گیا تھا، اور وہاں پہ وہ عمران خان صاحب کی بیرک پہ جا کے، جو کہ عمران خان صاحب کو پتہ ہے پہلے ہی، جو ان کے وکلا بتاتے ہیں کہ وہ ایک پنجرے نما بیرک میں وہ قید ہیں، تو ان کی بیرک وہ پنجرے کے وہ اس کے اوپر آ کے نا سلاخوں پہ منڈیر پہ آ کے بیٹھ کے اس نے کہا ہاں جی خان صاحب کیا حال ہے آپ کے؟ تو کہتے وہ جس کے لیے خان صاحب آپ وہ ایسے ہاتھ پھیر کے کہتے تھے نا تو آ کے تو دکھا میں تیرے دیکھ، تو خان صاحب وہ آ گیا ہے، اور اسی ہفتے اس کی بریت ہو جائے گی اور آپ کو سزاؤں کا عمل شروع ہو جائے گا۔ آپ کے اوپر 2 کیسز میں فرد جرم عائد ہونی ہے اور اس کی 2 کیسز میں بریت ہونی ہے۔ تو سنائیں خان صاحب کیسا لگا؟ تو خان صاحب کے پاس ظاہر ہے جواب دینے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، تو سیاہ کبوتر نے آگے بتایا کہ جی وہ عمران خان صاحب کو بھی ایک پیغام دے کے آیا تھا، تو سیاہ کرتور تھے خان صاحب کے بھی، تو ان کو بھی سیاہ کبوتر نہیں جا کے پیغام دینا تھا۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، ایک جو بات آج رہ گئی ہے، وہ میں نے آپ سے کہا تھا کہ نواز شریف صاحب ایک اور اہم کام کریں گے بریت کے بعد، اس پہ ہم اگلے ویلاگ میں بات کریں گے۔ تو اب دوستو میں آپ سے اجازت چاہوں گا کیونکہ کافی دیر ہو گئی ہے۔ تو دوستو اپنا بہت خیال رکھیے گا، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا ویلاگ، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، شکریہ، اللہ حافظ۔